السلام علیکم. اس وقت میں بلاک بسٹر کی اپ کمنگ ایک سیریل ہے اس کے لوکیشن پہ ہوں, اور یہاں پر ہم شوٹ کر رہے ہیں. ہمارے ڈائریکٹر ہیں عظیم احمد, ڈی او پی ہیں جاوید انصاری, اور باقی سب ماشاء اللہ مصروف لوگ ہیں, کاشان ہیں, شوکت ہیں. اب میک اپ پہ ہمارے اسحاق ہیں اور باقی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. ان سے میں آپ کو دکھاتا ہوں, ملاقات کرواتا ہوں. یہ عظیم صاحب کا سیکنڈ پروجیکٹ ہے, یعنی بیک ٹو بیک ان کا کام چل رہا ہے, اور یہ ابھی ان کا سیریل ختم ہوا ہے سجدہ عشق کے نام سے. میری یادداشت ذرا آگے پیچھے ہے, لیکن آپ لوگ تو جانتے ہیں مجھے کہ تھوڑا سلو بولتا ہوں, پتہ نہیں مغال میں بھی کیسے بول لیتا ہوں. تو یہ ہمارا جاوید ہے, لائٹ پہ لگا ہوا ہے, ببر خالہ فیم. اور ہماری یہ ٹیم بڑی اچھی تھی, یہ ٹیم بہت اچھی ہے, مزہ آ رہا ہے ان کے ساتھ کام کرنے میں. ابھی تھوڑی انس نے, یہ بلو یہ ہاتھ ہلا رہے ہیں, انس نے ابھی تھوڑی سی ویڈیو بنائی تھی ہماری, ہم سین کر رہے تھے اور اب یہ سین ہو رہا ہے. یہ بچہ ہے ہمارے ساتھ احمد, یہ عابس کا رول کر رہا ہے. پروجیکٹ کا نام تو یتیم ہی ہے, اور ماشاء اللہ ہمارے سینئر رائٹر نے لکھا ہے یہ. اور کچھ چیزیں میں بتا سکتا ہوں, شیئر کر سکتا ہوں, کچھ چیزیں نہیں کر سکتا ابھی. ابھی جو وقت ہے وہ نہیں آیا, لیکن انشاءاللہ کمنگ منتھ میں آپ اس کو, فرسٹ ویک میں یا لیٹ ان دس منتھ آپ اس کو دیکھ سکیں گے. لیکن اس کی جنرل ساؤنڈ تو ہوگی. بہرحال تو یہ انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گا کام.